أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يس میں ہوں رضا علی شاہ العابدی اینڈ یو آر واچنگ صوفی گائیڈنس فری کلینک آن صوفی گائیڈنس چینل یوٹیوب اینڈ آن آر فیس بک پیج صوفی گائیڈنس دیٹس اٹ باقی یہ کہ کیا کہتے ہیں اسے شروعات جو ہے نا میں ایک عجیب چیز بات سے ایک عجیب بات ہے اس سے کروں گا کہ میرے والد صاحب آتھر آف سیون ورائٹی آف بکس اس کے اندر کچھ پریڈکشنز کے بھی ہیں کچھ جو ہیں علمی کتابیں ہیں ان علمی کتابوں میں تین کتابیں ایسی ہیں جو باقاعدہ ویریفائڈ یعنی کہ اگر اس کو یہ کہا جائے کہ میری فکر کی روشنی کا بہاؤ میرے وجدان کی کیفیت اس بنیاد پہ اس بیس پہ لکھی گئی ہیں ناؤ منزل ایک منزل دو منزل تین یعنی کہ اگر یہ کہا جائے کہ یہ اسی بنیاد پہ لکھی ہیں کہ گائیڈنس کے اوپر لکھی گئی ہیں تو یس اس کا نام بھی تجوید شدہ ہے یعنی کہ تجویز شدہ ہے یعنی کہ اس کا نام باہر سے آیا ہے اوپر سے آیا ہے منزل اور یہ فاروق انکل تھے ہمارے اللہ تعالیٰ جنت نصیب کرے ان کو نظر آیا تھا ذکر کی محفل تھی 1970s کی بات ہے تو مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی زیارت ہوئی تھی ان کو انہوں نے کہا یہ تمہارے شاہ صاحب کی کتاب ہے اس کے اوپر منزل لکھا ہوا تھا منزل کے خود اعداد 19 بنتے ہیں 19 اور یہ جو ہے خود ایک یقین والوں کے لیے ہے کہ ہو بلیو ان دس سسٹم دے ول بلیو اٹ ہو ڈونٹ بلیو اٹ دے ول ناٹ بلیو اٹ اور جہاں تک اس چیز کا سوال ہے کسی کو یقین دلانے کی بات ہے یقین دلانا ہمارا کام نہیں ہمارا کام صرف گائیڈ کرنا ہے اسی کے ساتھ ساتھ اس کتاب کے اندر میرے والد صاحب نے الگ الگ چیز لکھی ہیں الگ الگ علمی چیزیں انہی کتاب منزل ایک جب کیا کہتے ہیں اسے چھپی تھی اور منزل دوم کی شروعات تھی تو اخباروں میں چرچے یعنی کہ میرے والد صاحب کو کہتے تھے نیوز پرنٹ کا بادشاہ اس زمانے میں نیوز پرنٹ کا بادشاہ اینڈ پورے عرب ورلڈ میں ہر جگہ مصر سے لے کے سعودی عرب سے لے کے عمان سے لے کے ہر جگہ ان کے آرٹیکلز پوری دنیا کے اگر آپ ویب سائٹ پہ چلے جائیں یو کین فائنڈ اٹ ان دا آرٹیکلز ان نیوز پیپر کیا کہتے ہیں اسے ٹیبلٹس سب آرٹیکل وہاں ڈلے اکتوبر میگزین ہوتا تھا آل عرب ورلڈ تھا پتہ نہیں کون کون سے عربی کے اندر ہیں تو یہ چیز ہے اور میرے والد صاحب اس کے اندر کہتے تھے کہ جو وظائف کے بارے میں جو بات کرتے تھے وہ یہ کہتے تھے کہ اگر یہ نہ ہو اگر اس سے کام نہ بنے تو کاتب کو پکڑ لینا یہ جو دعویٰ ہے نا یہ جو بلیف سسٹم ہے یہ جو یقین والی بات ہے یہ انہوں نے اس بنیاد پہ نہیں کہی کہ ان کو جو ہے کیا کہتے ہیں اسے صرف قرآن پہ یقین تھا نہیں وہ تو ہر ایک کو یقین ہے مگر ان کا یقین علم الیقین تھا اس علم پہ یقین تھا جو مولا کائنات کا علم ہے پڑھنے پڑھانے والا قرآن پڑھنے والا کیونکہ اگر آپ مولا کائنات کی نہج البلاغہ اٹھا لو کوئی بھی بات کوئی بھی چیز اٹھا لو شروع ہی اللہ کے نام سے کرتے ہیں وہ اور اس سے کم کی بات نہیں ہے اور جہاں دیکھ لو ساری چیزیں کوئی بھی چیز اٹھا لو اس کے اندر سے قرآن پڑھنے کا تذکرہ ہے اینڈ جو دوسری چیز تھی اس کے ساتھ جو علم الیقین کے ساتھ تھی دا ادر بلیف سسٹم دیٹ ہی ہیڈ واز ٹرائل اینڈ ٹیسٹڈ وہ خود ٹرائی کر چکے تھے سارے انہوں نے 32 سال اپنی زندگی کے لگا کے تمام چیزوں کی زکوٰۃ اکبر دی اب لوگ بولیں گے کہ اس وجہ سے دیے کہ وظیفے دے سکیں یہ ہمارا خاندانی کام ہے اس کے لیے زکوٰۃ دینے کی ضرورت نہیں ہے ہمیں کسی چیز کے لیے زکوٰۃ دینے کی ضرورت نہیں ہے ہمیں کیونکہ یہ خاندانی کام ہے اٹ رنز ان دا ڈی این اے اٹس ان دا بلڈ لائن صرف یہ دیکھنے کو کہ اس سے کیا ہو سکتا ہے اور کیا نہیں ہو سکتا یہ چیز ہے